जन्नत का खूबसूरत और हकीकी सफर। नाजरीन, जरा अपनी आंखें बंद करें और तसव्वुर करें कि आप अभी जन्नत के दरवाजों में से एक दरवाजे से दाखिल हुए हैं। यह आपका पहला लम्हा है, पहला एहसास, जहां हर तरफ सुकून ही सुकून है। आपका घर कैसा होगा? कौन लोग आपके इस्तकबाल के लिए मौजूद होंगे? और वो हूरें जो मुद्दतों से आपकी मुंतजिर है, उनकी मुस्कुराहट कैसी होगी? आपका पहला खाना क्या होगा और उसका जायका कैसा महसूस होगा? जन्नत के बाजार कैसे होंगे, जहां न कोई शोर होगा न धोखा? और वहां के लोग कौन होंगे? अंबिया, शुहदा और नेक लोग। आप खुद कैसे होंगे? आपकी उम्र क्या होगी? आपकी जाहिरी शक्ल कैसी होगी? और इस लम्हे आपके दिल में कैसी कैफियत होगी? मगर क्या जन्नत सिर्फ इतनी ही है, या वो इससे कहीं बढ़कर है जिसका हम तसव्वुर भी नहीं कर सकते? जन्नत के 7 मुख्तलिफ दर्जात हैं और हर दर्जे की अपनी शान, अपनी नेमतें और अपना कुर्ब है। हम गैब की इस दुनिया का सफर करेंगे और जन्नत की हर तफसील को जानने की कोशिश करेंगे। मगर सबसे बड़ा सवाल यह है कि जन्नत की सबसे अजीम नेमत क्या है? वो नेमत जिसके सामने हर नेमत छोटी पड़ जाती है, यानी अल्लाह रब्बुल इज्जत का दीदार। लेकिन हम अल्लाह को कैसे देख सकते हैं जो ज़मानो मकान से पाक है और जिसे दुनिया की आंखें देखने की ताकत नहीं रखती? इस सवाल का एक जवाब हमें शब मेराज में मिलता है, जब हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जन्नत को देखा और वो मनाजिर देखे जो इंसानी अक्ल से मावरा है। तो क्या जन्नत सिर्फ एक इनाम है या अल्लाह की तरफ से एक अजीम मुलाकात का वादा? एक दिन वो वक्त आएगा जब सब कुछ खत्म हो जाएगा। जमीन हमारे जिस्म को अपनी आगोश में ले लेगी, मगर रूह इस दुनिया की तरफ रवाना होगी जहां मौत का तसव्वुर खत्म हो जाता है और हमेशा की जिंदगी का आगाज होता है। मैदान हश्र में हिसाब किताब के बैग जब कामयाब लोग अपने आमाल नामे दाएं हाथ में पाएंगे तो उन्हें जन्नत की तरफ ले जाया जाएगा। जरा तसव्वुर करें कि आप जन्नत के दरवाजे पर खड़े हैं। अंदर दाखिल होने से पहले आपको एक खास नहर में गुस्ल दिया जाता है जो जिस्म और रूह से दुनिया की हर थकन, कमजोरी और आलूदगी को खत्म कर देती है। अहादीस के मुताबिक जन्नती 30 या 33 बरस की उम्र में हजरत आदम अलैहिस्सलाम की मुशाबहत पर बगैर दाढ़ी और सुरमा लगी आंखों के साथ जन्नत में दाखिल होंगे। जन्नत के 8 दरवाजे हैं और उन सब के निगहबान हजरत रिजवान होंगे जो मुस्कुराहट और इज्जत के साथ आपका इस्तकबाल करेंगे। हर दरवाजा एक खास अमल से मंसूब है। कहीं नमाज पढ़ने वालों के लिए बाबुस सलात है, कहीं रोजादारों के लिए बाबुल रियान, कहीं सदका देने वालों के लिए बाबुस सदका, जिहाद करने वालों के लिए बाबुल जिहाद, हज अदा करने वालों के लिए बाबुल हज, गुस्सा पी जाने वालों के लिए बाबुल काज़मीनुल गैज़, अल्लाह के जिक्र में मशगूल रहने वालों के लिए बाबुल जिक्र, और कुछ खुशनसीब ऐसे होंगे जो बाबुल ईमान से बिला हिसाब दाखिल होंगे। जैसे ही जन्नत का दरवाजा खुलता है, एक ऐसी खुशबू और ठंडी हवा महसूस होती है जो रूह को महका देती है और दिल से हर दुख, हर हसरत और हर पछतावा मिटा देती है। आप अपने महबूब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे पीछे जन्नत में दाखिल होते हैं। वहां ऐसी जिंदगी है जहां न मौत है, न बीमारी, न बुढ़ापा, सिर्फ दायमी सेहत, जवानी और खुशी है। फरिश्ते सलाम और अमन के साथ आपका इस्तकबाल करते हैं और आपको ऐसे महल्लात की तरफ ले जाते हैं जो सोने और चांदी की ईंटों से बने हैं और जिनका गारा मुश्क का है। आगे बढ़ने पर सोने, मोतियों और कीमती जवाहरात से बने महल्लात नजर आते हैं और खिदमतगार बिखरे हुए मोतियों की तरह आपकी खिदमत के लिए हाजिर रहते हैं। फिर आप एक याकूत से बने महल में दाखिल होते हैं जहां हर लम्हा ये एहसास गहरा होता जाता है कि ये सब अल्लाह के वादे की सच्ची ताबीर है। इस महल में 70,000 कमरे होंगे और हर लम्हा तरह तरह के खाने और मशरूबात पेश किए जाएंगे। जन्नत में जब आप किसी फल का जायका चखेंगे तो हर बार वो नया, मुनफरिद और पहले से ज्यादा लजीज महसूस होगा। फिर एक दरवाजा खुलेगा और आपके वालदैन, शरीके हयात और बच्चे अंदर दाखिल होंगे। इस खुशी की शिद्दत ऐसी होगी कि सांस रुक सी जाएगी और वो सब अपनी बेहतरीन और मुकम्मल सूरत में होंगे। आपको जन्नत का खास सब्ज रेशमी लिबास पहनाया जाएगा जिसकी कई तही होंगी। ऐसा लिबास जो इज्जत, राहत और खूबसूरती की अलामत होगा। इसी वक्त एक मेढा लाया जाएगा जो मौत की अलामत होगा। जन्नती और जहन्नमी दोनों इसे पहचान लेंगे। जब उसे ज़िबा कर दिया जाएगा तो ऐलान होगा, ए जन्नत वालों, अब हमेशा की जिंदगी है, अब कभी मौत नहीं आएगी। और ए जहन्नम वालों,
اب ہمیشہ رہنا ہے، اب موت نہیں آئے گی۔ اس اعلان کے بعد میاں بیوی کا رشتہ ہمیشہ کے لیے بحال ہو جائے گا، ایسا رشتہ جو کبھی ٹوٹنے والا نہیں ہوگا، اور وقت کے ساتھ محبت کم ہونے کے بجائے ہر لمحہ بڑھتی جائے گی۔ جنت میں بیویاں حسن اور مقام میں حوروں سے بھی زیادہ اعلیٰ ہوں گی، اور جو لوگ دنیا میں تنہا رہے، اللہ تعالیٰ انہیں ایسے بہترین ساتھی عطا کرے گا جو خاص انہی کے لیے بنائے گئے ہوں گے۔ جنت میں انسان کو ایسی آزادی دی جائے گی کہ وہ پرندوں کی طرح اڑ سکے گا اور خیال کی رفتار سے سفر کرے گا، جہاں چاہے گا ایک لمحے میں پہنچ جائے گا۔ وہ اپنے دوستوں، انبیاء کرام اور صحابہ کرام سے ملاقاتیں کرے گا، اور تنہائی کا احساس ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے گا۔ جنت میں سب سے پہلا کھانا مچھلی کی کلیجی ہوگا، اور وہاں کھانا پینا بھوک یا ضرورت کے لیے نہیں بلکہ صرف لذت اور خوشی کے لیے ہوگا۔ وہاں نہ تھکن ہوگی نہ رفع حاجت کی ضرورت۔ کھانا جسم سے خوشبو بن کر پسینے کی صورت میں خارج ہو جائے گا۔ جنت میں دودھ، شہد، صاف پانی اور پاکیزہ شراب کی نہریں بہتی ہوں گی، ایسی شراب جو نہ نشہ دے گی اور نہ ہی کسی قسم کا درد یا بے ہوشی پیدا کرے گی۔ وہاں اللہ تعالیٰ انسان کے دل اور ذہن سے ہر منفی جذبہ، غم، حسد، دکھ اور خوف نکال دے گا۔ جنت میں بوریت کا کوئی تصور نہیں ہوگا، کیونکہ ہر لمحہ نئی نعمتیں، نئی خوشیاں اور اللہ کی رحمت میں مسلسل اضافہ ہوتا رہے گا۔ جنت کے مختلف درجات ہیں، اور روایات کے مطابق جنت کے 7 بڑے درجات بیان کیے جاتے ہیں۔ ان میں سب سے اعلیٰ مقام جنت الفردوس ہے، جو اللہ کے عرش کے نیچے واقع ہے اور سب سے بلند نعمتوں کا مرکز ہے۔ اس کے بعد ان مقامات کا ذکر آتا ہے جو انبیاء کرام، شہداء اور مقرب بندوں کے لیے مخصوص ہیں، جیسے جنت عدن جو اللہ کے خاص بندوں کا ٹھکانہ ہے، جنت النعیم جو بے شمار نعمتوں سے بھری ہوئی ہے، دار الخلد جو ہمیشہ رہنے کا گھر ہے، جنت الماوا جہاں شہداء کو خاص مقام عطا کیا جائے گا، دار السلام جو مکمل امن اور سلامتی کی جگہ ہے، اور علیین جو اللہ کے انتہائی مقرب بندوں کا مقام ہے۔ حیرت کی بات یہ ہے کہ جنت میں داخل ہونے والا سب سے کم درجے کا جنتی بھی دنیا کی بادشاہت سے کئی گنا بڑی سلطنت پائے گا، ایسی سلطنت جس کا کوئی تصور بھی نہیں کر سکتا۔ قیامت کے بعد دنیا کے جانور مٹی بنا دیے جائیں گے، مگر چند خاص جانور اللہ کے حکم سے باقی رکھے جائیں گے، جیسے حضرت صالح علیہ السلام کی اونٹنی، اصحاب کہف کا کتا، اور حضرت سلیمان علیہ السلام کے ساتھ رہنے والے پرندے جیسے ہدہد۔ جنت کا ماحول ہمیشہ معتدل رہے گا، نہ وہاں سخت گرمی ہوگی نہ سردی، بلکہ ہر وقت بہار جیسا موسم ہوگا۔ وہاں نیند بھی نہیں ہوگی، کیونکہ نیند موت کی مانند ہے، اور جنت میں ہر لمحہ مکمل زندگی اور بیداری کا ہوگا۔ مگر ان تمام نعمتوں سے بڑھ کر جنت کی سب سے عظیم نعمت اللہ رب العزت کا دیدار ہے۔ ایک وقت آئے گا جب اللہ تعالیٰ اپنا حجاب ہٹا دے گا اور جنتیوں کو اپنا دیدار عطا فرمائے گا، اور اس لمحے وہ جنت کی ساری نعمتیں بھول جائیں گے۔ نہر کوثر کا پانی دودھ سے زیادہ سفید اور شہد سے زیادہ میٹھا ہوگا، جسے پینے کے بعد کبھی پیاس محسوس نہیں ہوگی۔ جنت میں جانے کے بہت سے چھوٹے مگر قیمتی اعمال بھی ہیں، جیسے بچوں سے محبت کرنا، یتیموں کی کفالت کرنا اور دوسروں کو اپنی نیکی دے دینا۔ یہاں تک کہ کوئی شخص صرف اس وجہ سے جنت میں داخل ہو سکتا ہے کہ اس نے دل کھول کر کسی کو اپنی نیکی بخش دی ہو، اور اللہ اس کی سخاوت دیکھ کر اسے بھی جنت عطا فرما دے۔ اللہ کی رحمت اتنی وسیع ہوگی کہ بہت سے لوگ ایسے بھی جنت میں ہوں گے جن کے بارے میں دنیا میں کسی نے سوچا بھی نہ ہوگا۔ جو شخص سب سے آخر میں جہنم سے نکال کر جنت میں داخل کیا جائے گا، اسے ابتدا میں یہی لگے گا کہ شاید جنت میں اس کے لیے جگہ نہیں بچی، مگر اللہ تعالیٰ اسے دنیا کے بڑے بادشاہوں جیسی سلطنت عطا کرے گا، پھر فرمائے گا کہ یہ بھی تیرا ہے، اور اس جیسی مزید نعمتیں بھی، یہاں تک کہ وہ بندہ پوری طرح راضی ہو جائے گا۔ اسے دنیا سے کئی گنا زیادہ عطا کیا جائے گا۔ وہ بچے جو بچپن میں دنیا سے رخصت ہو گئے، جنت میں بیت الحمد میں ہوں گے۔ وہ وہاں ہمیشہ بچے رہیں گے اور اپنے والدین کے لیے بخشش اور رحمت کا ذریعہ بنیں گے، اور قیامت کے دن والدین کے لیے آنکھوں کی ٹھنڈک ثابت ہوں گے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ایک مرتبہ اللہ رب العزت سے عرض کیا، اے میرے رب، جنت میں سب سے کم درجے کا جنتی کون ہوگا؟ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، وہ شخص جو سب کے بعد جنت میں داخل کیا جائے گا۔ اس سے کہا جائے گا کہ جنت میں داخل ہو جاؤ،
تو وہ حیرت سے کہے گا یا اللہ جنت تو پہلے ہی بھر چکی ہوگی۔ اللہ فرمائے گا کیا تم دنیا کے کسی بڑے بادشاہ جیسی سلطنت پر راضی ہو؟ وہ بندہ خوشی سے کہے گا ہاں میں راضی ہوں۔ اللہ فرمائے گا یہ سلطنت تمہاری ہے، اور اس جیسی ایک اور، پھر اس جیسی ایک اور، یہاں تک کہ 5ویں مرتبہ وہ بندہ کہے گا یا اللہ میں راضی ہو گیا۔ تب اللہ فرمائے گا یہ سب کچھ تمہارا ہے، اور اس سے 10 گنا زیادہ بھی، اور وہ سب کچھ بھی جو تمہارا دل چاہے۔ ایک شخص تھا جس کا نام عبداللہ تھا۔ وہ دنیا کی مصروفیات میں کھویا رہتا، کبھی ادھر بھاگتا کبھی ادھر، نماز بھی بعض اوقات چھوٹ جاتی، عمل کمزور تھے، مگر دل کے کسی کونے میں جنت کی خواہش زندہ تھی۔ ایک رات اس نے خواب دیکھا۔ خواب میں اس نے خود کو ایک بہت بڑے دروازے کے سامنے کھڑا پایا، ایسا دروازہ جو سونے، چاندی اور قیمتی جواہرات سے سجا ہوا تھا۔ دروازے پر لکھا تھا یہ جنت کا دروازہ ہے جو اللہ نے متقی لوگوں کے لیے تیار کیا ہے۔ دروازہ کھلا اور عبداللہ اندر داخل ہوا تو اس کی آنکھیں حیرت سے خیرہ ہو گئیں۔ سب سے پہلے اس کی نظر جنت کی زمین پر پڑی، جس سے ایسی خوشبو اٹھ رہی تھی جیسے خالص مشک ہو، اور اس کے قدموں کے نیچے نرمی اور راحت تھی۔ وہ آگے بڑھا تو اس کے سامنے ایک نہر آئی، جس کا پانی دیکھنے میں پانی سے زیادہ شفاف، دودھ سے زیادہ سفید اور شہد سے زیادہ میٹھا تھا۔ اس نے ہاتھ ڈالا تو پانی ٹھنڈا اور بے حد لذیذ تھا۔ اس نے سیر ہو کر پیا اور بے اختیار اس کے منہ سے نکلا اے اللہ یہ سب کن لوگوں کے لیے ہے؟ اسی لمحے ایک آواز آئی، نہ وہ جبرائیل علیہ السلام کی تھی اور نہ کسی فرشتے کی، بس رحمت سے بھری ہوئی ایک آواز تھی جس نے کہا یہ سب ان لوگوں کے لیے ہے جو دنیا میں میری رضا کے لیے صبر کرتے رہے، نماز قائم رکھتے رہے، زکوٰۃ ادا کرتے رہے اور برائی سے روکتے رہے۔ عبداللہ کا دل کانپ اٹھا، آنکھیں نم ہو گئیں، اور اسے یوں محسوس ہوا جیسے جنت صرف ایک جگہ نہیں بلکہ اللہ کی رحمت، عدل اور محبت کا مکمل اظہار ہے۔ وہ آگے بڑھا تو اس کے سامنے ایک وسیع باغ تھا جس میں ہر طرف پھل ہی پھل جھول رہے تھے۔ اس نے ایک انار توڑا تو اس میں سے ایسی خوشبو پھوٹی کہ دل مہک اٹھا۔ اسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان یاد آ گیا کہ اگر جنت کا کوئی پھل دنیا میں آ جائے تو اس کی خوشبو سے پوری دنیا معطر ہو جائے۔ ابھی وہ اس نعمت پر حیران ہی تھا کہ اچانک اس کے کانوں میں ایک مانوس آواز پڑی۔ یہ اس کی ماں کی آواز تھی جو دنیا سے رخصت ہو چکی تھی۔ وہ بے اختیار دوڑا تو دیکھا کہ اس کی ماں جوان، طور تازہ اور نہایت خوبصورت صورت میں مسکرا رہی ہے۔ اسی لمحے قرآن کی وہ آیت اس کے ذہن میں گونج اٹھی کہ ہم انہیں حور عین کے ساتھ جوڑ دیں گے، بڑی آنکھوں والی، اور ہم نے انہیں بالکل نیا بنا دیا۔ ماں نے محبت سے کہا بیٹا یہاں نہ کوئی غم ہے، نہ بیماری، نہ بڑھاپا، یہاں اللہ کا وعدہ پورا ہو چکا ہے، یہاں نہ تھکن ہے اور نہ کوئی تکلیف۔ پھر اس کی نظر ایک عظیم محل پر پڑی جو سونے اور چاندی کی اینٹوں سے بنا ہوا تھا۔ اسے یاد آیا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ جنت میں مومن کا محل ایسا ہوگا کہ وہ اندر سے باہر بھی دیکھ سکے گا اور باہر سے اندر بھی، بغیر کسی رکاوٹ کے۔ وہ محل میں داخل ہوا تو وہاں حور عین کھڑی تھیں، اور ان میں سے ایک نے مسکرا کر کہا سلام ہو تم پر، یہ تمہارے رب الرحیم کی طرف سے ہے۔ اسی لمحے اس کے دل میں دنیا کی زندگی گھوم گئی۔ اسے یاد آیا کہ وہ نمازوں میں کوتاہی کرتا تھا، کبھی جھوٹ بول لیتا، کبھی غیبت میں مبتلا ہو جاتا۔ اس کے دل پر خوف طاری ہو گیا، آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ وہ بے اختیار رو پڑا اور کہنے لگا اے اللہ میں نے کیا کچھ نہیں کیا، کیا میں واقعی اس سب کا حقدار ہوں؟ اسی لمحے ایک فرشتہ اس کے پاس آیا اور نرمی سے کہا اے عبداللہ ابھی وقت باقی ہے، اللہ کا فرمان ہے، اے میرے بندو میری طرف لوٹ آؤ، میں تمہاری توبہ قبول کرتا ہوں اس سے پہلے کہ سورج مغرب سے طلوع ہو۔ اچانک عبداللہ کی آنکھ کھل، وہ پسینے میں بھیگا ہوا تھا اور فجر کی اذان گونج رہی تھی۔ وہ فوراً اٹھا، وضو کیا اور سجدے میں گر پڑا۔ روتے ہوئے اس نے کہا اے اللہ جو کچھ تو نے مجھے دکھایا ہے وہ مجھے عطا فرما دے، اور مجھے دنیا میں ایسے اعمال کرنے کی توفیق دے جو مجھے اس جنت تک پہنچا دے۔ اس دن کے بعد عبداللہ مکمل طور پر بدل گیا۔ جنت اب اس کی نظروں سے اوجھل نہ تھی۔
वो हर अमल करने से पहले ये सोचता कि क्या ये काम मुझे जन्नत के किसी दरवाजे के करीब ले जाएगा या नहीं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जन्नत में 100 दर्जे हैं जो अल्लाह ने अपने रास्ते में जिहाद करने वालों के लिए तैयार किए हैं, और 2 दर्जों के दरमियान फासला आसमान और जमीन जितना है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब अल्लाह से मांगो तो जन्नतुल फिरदौस मांगो, क्योंकि वो जन्नत का सबसे बुलंद और दरमियानी दर्जा है। इसके ऊपर रहमान का अर्श है और वहीं से जन्नत की नहरें निकलती हैं। कुरान करीम में सबसे ज्यादा जिस जन्नत का जिक्र आया है वो जन्नत अदन है, जिसके नीचे नहरें बहती हैं और अहले जन्नत उसमें हमेशा रहेंगे, जैसा कि सूरतुल कहफ आयत 107 और सूरतुत तौबा में बयान हुआ। यही वो जन्नत है जिसका वादा मुत्तकी लोगों से किया गया है। कुरान में 11 मर्तबा आया है कि नेक लोग जन्नतुल नईम में होंगे। इसी तरह फरमाया गया कि वो अपने रब के पास जन्नतुल मअवा में होंगे। अल्लाह ताला ने फरमाया कि इनके लिए इनके रब के पास दारुस सलाम है, और एक और मकाम पर दारुल मकामा का जिक्र आया है जो बड़ी कुदरत वाले रब के पास है। इसी तरह जन्नतुल खुल्द का जिक्र आया है। वो हमेशा रहने वाली जन्नत है जिसमें वो दाखिल होंगे। फरमाया गया कि जो लोग अल्लाह और उसके रसूल पर ईमान लाए वो अल्लाह के नजदीक सिद्दीकीन और शुहदा के साथ होंगे, और उनके लिए अज्र और जन्नत है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जन्नती लोग ऊपर के दर्जात को इस तरह देखेंगे जैसे तुम आसमान में मशरिक या मगरिब की जानिब चमकते हुए सितारे को देखते हो, और उन दर्जात का फर्क उनके आमाल की वजह से होगा। सहाबा रजी अल्लाह अन्हों ने अर्ज किया, या रसूल अल्लाह, क्या ये दर्जात अंबिया के लिए हैं? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हाँ, इस जात की कसम जिसके हाथ में मेरी जान है, और कुछ और लोग भी उन तक पहुंच जाएंगे जो अल्लाह और उसके रसूल पर ईमान लाए और सच्चाई के साथ तस्दीक की। कौन सा अमल किस दर्जे का सबब बनता है, इसकी चंद मिसालें बयान की गई हैं। शहीद को जन्नतुल फिरदौस अता किया जाएगा। जो रोजाना 12 रकत सुन्नत अदा करे उसके लिए जन्नत में एक महल बनाया जाएगा। जो सूरह इखलास 10 मर्तबा पढ़े इसके लिए जन्नत में एक घर बनाया जाएगा। और जो अल्लाह के खौफ से 2 आंसू बहा दे उसकी आंखों को जहन्नम की आग नहीं छुएगी। सबसे बुलंद दर्जे तक पहुंचाने वाले अमल इखलास, अल्लाह की मोहब्बत और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत की पैरवी है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ताला फरमाता है, मैंने अपने नेक बंदों के लिए वो चीजें तैयार कर रखी हैं जो ना किसी आंख ने देखी, ना किसी कान ने सुनी और ना किसी दिल में उनका ख्याल आया। ए अल्लाह, हम सबको वो दर्जा अता फरमा जो तेरी नजर में सबसे ज्यादा पसंदीदा हो, और जो हमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सबसे ज्यादा करीब कर दे। तो दोस्तों, ये थी जन्नत के दर्जात की वो खूबसूरत तफसील जो सिर्फ कुरान और सही अहादीस से ली गई है। दिल को सुकून मिला, आंखों के सामने जन्नत का मंजर आ गया ना। आखिर में बस इतना ही कहूंगा, ए अल्लाह, हम सबको, हमारे माँ बाप को, हमारी औलाद को और पूरी उम्मत मुस्लिमा को जन्नतुल फिरदौस का सबसे ऊंचा दर्जा अता फरमा, और अपने हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कदमों के नीचे उनके पड़ोस में जगह अता फरमा। आमीन या रब्बिल आलमीन।